बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आ गया है। जो स्पेशल सीट थी उस पर तहरीक इंसाफ यानी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी गई है। और हम कह सकते हैं कि जो आर्जी रिलीफ मिला था पेशावर हाई कोर्ट से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को वो भी अब ख़त्म हो गया। अब मामला ये है कि इस स्टे आर्डर ख़त्म होने के बाद जो कौमी असम्बली में पोजीशन है जमातों की, नून लीग के पास, जो नून लीग की हुकूमत है उसे 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत हासिल हो गई है। और अब कह सकते हैं कि बड़ी जो है वो महफूज हुकूमत इसे तस्वर किया जा सकता है कि जिस गवर्नर के पास 2/3 अक्सरियत हो उसके खिलाफ तरीक़त में एतमाद या बाकी कुछ जो इक़दाम हैं वो नहीं हो सकते। इसके साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं कि IMF का वफद जो है पाकिस्तान में है, उसके मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं और डू मोर की बातें की जा रही हैं। IMF के वफद के बारे में कहा जा रहा है कि मज़ीद जो है वो डिमांड की जा रही है पाकिस्तान से, यानी कि गैस के बिल हैं, बिजली के बिल हैं, पेट्रोलियम मसनूआत हैं, महंगाई की सूरत हाल है। तो ये मामला कहाँ तक जाएगा? क्या हुकूमत जो है वो कंट्रोल कर पाएगी? IMF के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब हो पाएंगे? इस पर बात करेंगे। और फिर कल जो है वो एक बड़ी ख़बर आई, CM KP के अली अमीन गंडापुर जो है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुँचे और उन्होंने मुलाकात की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से। ये एक अच्छा साइन है, पॉजिटिव चीज़ है कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो राब्ता साजी है, जो राब्तों का फुकदान था वो ख़त्म हो रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सीनियर रहनुमा हैं जरताज गुल साहबा, उनसे बात करेंगे। मैम अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। थैंक यू जी। वालेकुम सलाम। मैम बताइएगा कि एक तो CM KP के अली अमीन गंडापुर से हम शुरू करते हैं कि जो उनकी मुलाकात हुई है, क्या हम कह सकते हैं कि ये राब्ते आगे भी जारी रहेंगे या जो वर्किंग रिलेशनशिप है बिटवीन KP के और वफाक के दरमियान वो बेहतर हो पाएगी? देखिए, जहाँ तक अली अमीन गंडापुर की बात है, अली अमीन गंडापुर का अपना एक एग्रेसिव स्टाइल है। ज़ाहिर बात है, हमेशा ही तीसरी दफ़ा वो अपना इलेक्शन लड़के जीत के हैं और बड़े भारी मैंडेट लेकर आते हैं। अभी उन्होंने भी मेरे समेत, हम तमाम लीडरशिप समेत बड़ी सख्ती गुजारी और आपको पता है कि जो उनके साथ सलूक किया गया था, हमें तो अपने मुल्क के अंदर ही जो है वो गद्दार करार दे दिया गया था, एंटी स्टेट करार दे दिया गया था, दहशतगर्द करार दे दिया गया था और पता नहीं किस किस किस्म के पर्चे हम अभी तक भुगता रहे हैं। ऐसे में अली अमीन गंडापुर का अपने अवाम में वापस आना और फिर ओरिजिनली 8 फरवरी को जिस तरह पाकिस्तान के गयूर अवाम ने और KPK के गयूर अवाम ने जिस तरह इमरान खान को और उसकी पार्टी को वोट डाला और उसके नुमाइंदों को, तो ओरिजिनली अली अमीन गंडापुर तो फॉर्म 45 के ज़रिए ही 8 फरवरी को ही इलेक्ट होकर वो चीफ़ मिनिस्टर बने। अब जब से वो चीफ़ मिनिस्टर बने हैं, उन्होंने कल एक जेस्चर शो किया है कि वो अपने हकूक़ के लिए, सुबह के हकूक़ के लिए, उनका अपना ज़ाती कोई हक नहीं था, न उनको अपनी कोई ज़ाती जायदाद या कोई ज़ाती मुकदमा ख़त्म करना था। वो बेसिकली एज चीफ़ मिनिस्टर ऑफ KPK उनके पास मैंडेट है, वो चीफ़ मिनिस्टर है इलेक्टेड। तो उन्होंने जो KPK को जो NFC अवार्ड में शेयर काफ़ी टाइम से नहीं दिया गया उसके लिए, और फिर जो फाटा मर्जर है जिसमें फाटा मर्जर के लिए लोगों को सेटल करने के लिए जो है सेटल करने के लिए, और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो वहाँ पे उन्होंने काम करना शुरू करना था, उसको सेटल करने के लिए भी NFC अवार्ड से नहीं पैसे दिए गए थे। एक वो, फिर उसके बाद जो जिस तरह के अली अमीन गंडापुर साहब अपने लीडर इमरान खान के साथ, हमारे लीडर के साथ वो मिलना चाहते थे, बट अनफॉर्चुनेट बात है कि पंजाब से एक लेटर भेजा गया उनको और एक जेल हकाम की तरफ से भी कि आप KPK के जो चीफ़ मिनिस्टर है वो खान साहब से भी नहीं मिल सकते और वो पंजाब में एंटर नहीं हो सकते। ये बड़ी मेरे ख्याल में बहुत ही गलत बात थी, क्योंकि सूबों को और आवाम को तकसीम करने के बजाय जोड़ना था। वहाँ पे वो खान साहब के लिए भी गए कि ये केसेस भी झूठे ख़त्म होने चाहिए और उनको मिलने भी देना चाहिए, क्योंकि सेनेट से भी नाम आने थे सेनेट के लिए। और फिर दूसरी सबसे बड़ी बात ये कि इतने बड़े पॉपुलर लीडर का, उम्मत मुस्लिमा के लीडर का अपनी ही पार्टी के साथ और अपनी ही वकला के साथ और अपनी ही चीफ़ मिनिस्टर के साथ अगर कम्युनिकेशन ज़ीरो हो जाए तो ये बड़ी नाइंसाफ़ी है। और फिर जो 9 मई के अंदर लोगों को फ्रेम किया गया था, जो अभी तक पर्चे भुगता रहे हैं मुझ समेत, मैं डेरा गाजी खान में मौजूद थी, लेकिन पंजाब के अंदर मेरे ऊपर 25 से ज़्यादा FIR कर दी गई और मुझे ज़ाहिर किया गया कि मैं 9 तारीख को हर जगह पर मौजूद थी। हालांकि ये फ़िज़िकली पॉसिबल ही नहीं है कि आप हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर उस तारीख को मौजूद हो, लेकिन हमें सज़ा दी गई पाकिस्तान से वफादारी की और अपने लीडर इमरान खान से। तो ये वो बात करने के लिए वहाँ पे कल गए। मेरा ख्याल है कि उन्होंने मेच्योर होने का, अपने लीडर होने का, अपने सूबे को आगे बढ़ने का, उसके हकूक़ के लिए मेरे ख्याल में अली अमीन गंडापुर ने बड़ा अच्छा जेस्चर शो किया है। मेरे ख्याल में अब पंजाब को भी इसको देखना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा कि ये कह देने से
کہ میں آئی ول بی ویری روتھلیس. میرے خیال میں اس طرح کے بیان پھر کرسی کے اوپر بیٹھ کے چاہے آپ 47 کے ذریعے فارم کے لیے ذریعہ بنے ہوں, چاہے آپ علی امین گنڈاپور کی طرح فارم 45 کے ذریعے بنے ہوں, میرے خیال میں پھر منصب یہ آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ آپ اس طرح کے بیانات دیں. میرے خیال میں علی امین گنڈاپور نے بڑی اچھی اور میچورٹی کا اور اپنا حلقے کا علاقے کا کے پی کے کا مقدمہ بڑا اچھے طریقے سے لڑا ہے. میں اس کو بڑا پازیٹیو دیتی ہوں. ٹھیک ہے, پازیٹیو سائن ہے میم, بالکل پازیٹیو سائن ہے. بتائیے گا کہ آج جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے, آپ کی سنی اتحاد کونسل کی جو درخواست تھی وہ خارج کر دی گئی, تو اس سے کیا کوئی اثر پڑے گا آپ کی جو قومی اسمبلی کے اندر سیاست ہے, جو آپ اپنے مطالبات منوانے کے لیے یا اسمبلی بزنس چلانے کے لیے, ظاہر بات ہے آپ پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں اور حکومت پر آپ کا پریشر بھی ہے, تو اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا کہ آپ کی سیٹیں چلی گئیں اور جو ہے وہ اب ظاہر بات ہے اب سیٹیں نہیں ملیں گی آپ کو؟ نہیں, فرق تو دیکھیں بلوچ صاحب بہت پڑتا ہے نا. دیکھیں جب ایک پولیٹیکل پارٹی سٹرگل کرتی ہے, اور یہ صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے, یہ پی ایم ایل این بھی ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, اور بھی بہت ساری جماعتیں, جب آپ کے ورکرز آپ کے لیے محنت کرتے ہیں, اور جتنا برا وقت 2 سال سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے, جتنی زیادتی ہمارے ساتھ کی گئی, ہمارا بلے کا نشان چھین گیا, 200 سے زیادہ ہمیں نشانہ الاٹ کر دیے گئے, ہمارے لیڈر عمران خان کو ناحق جیل کے اندر 31 سال کی 2 دن کے اندر سزا دی گئی تاکہ ورکر کا اور ووٹر کا امید ختم ہو جائے. اس کے باوجود بھی ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کیا اور ہم بڑی بھاری اکثریت سے 8 فروری کو آئے. ایسے میں جب آپ کے لیے خواتین جو ہے وہ سڑکوں پہ مار کھاتی ہیں, آپ کے لیے شیلنگ برداشت کرتی ہیں, آپ کے لیے ایف آئی آر کو برداشت کرتی ہیں, لاٹھی چارج کو برداشت کرتی ہیں, چادر اور چار دیوالی کو پی ایم ایل این کی طرف سے پامال کیا گیا, ایسے میں ان خواتین کا یہ رائٹ ہوتا ہے, اور ایون مائنورٹیز کا بھی, کہ جو پارٹی جیتے اس پارٹی کو اس کے تناسب سے اس کو سیٹیں ملنے چاہیے. میں فیصلے کے اوپر تو کچھ نہیں کہوں گی, کیونکہ ظاہر بات ہے ہماری لیگل ٹیم آگے سپریم کورٹ میں بھی جائے گی, ہر فورم کا دروازہ کھٹکھٹائے گا, اور اس سے پہلے بھی ہم نے اسپیکر صاحب کو بھی کہا کہ آپ رولنگ دے دیں, ہم نے کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا, ہم نے چیف الیکشن کمشنر کو بھی لکھا, ہم نے وہاں پہ بھی اپنا کیس لڑا کہ جو پارٹی جیتتی ہے اس کو اس کے تناسب سے مائنورٹیز کے اور ریزرو سیٹ دینی چاہیے. وہ تو ہم مقدمہ لڑتے رہیں گے. مجھے دکھ اور افسوس اس بات کا ہے کہ اتنا ظلم اور جبر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہے, ظلم کے پہاڑ 2 سال سے ہمارے اوپر توڑیں, اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایک شجر ممنوعہ جو ہمیں سمجھتی ہے, جو ہمیں ہماری پارٹی کو جو ہے وہ بات کرنا ان کے بارے میں ان کی ہمیں تو وہ دہشت گرد قرار دیتی ہے, وہاں پہ ہماری خواتین کے ریزرو سیٹ کی خواتین کی تقسیم کے اوپر خان صاحب خود کہتے ہیں کہ ہماری جو ہے میم, خان صاحب نے خود کہا ہے نا کہ ہم جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ, پیپلز پارٹی کے ساتھ یا کسی اور جماعت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, بات نہیں کریں گے. نہیں دیکھیے, خان صاحب نے تو اپنی ہی پارٹی کے اس کو نامینیٹ نہیں کیا کینڈیڈیٹ کو. خان صاحب نے تو آپ کے سامنے کہ پریزیڈنشل اس کے لیے کینڈیڈیٹ کے لیے بھی اچکزئی صاحب کو, جس کے ساتھ ہمارے نظریے کا اختلاف ہو سکتا ہے, ذاتی جھگڑا تو ہمارا کسی سے بھی نہیں ہے, لیکن خان صاحب نے جیل کے اندر ظلم اور جبر جو ان کے ساتھ بھی کیا گیا, بشرا بی بی کے ساتھ کیا گیا, اس کے باوجود بھی خان صاحب نے ایک بڑے لیڈر کا اور پاکستان کو جوڑنے والے لیڈر کا ثبوت دیا. انہوں نے اچکزئی صاحب کو اپنا پریزیڈنٹ کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ نامینیٹ کیا ایک چھوٹے صوبے سے. اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب قومی یکجہتی کی اور تمام پاکستان کو جوڑنے کی علامت ہے. وہاں پہ خان صاحب تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے فری اینڈ فیئر الیکشن کے اوپر بات کرنی ہے تو ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, فارم 45 کے ذریعے آپ نے فیصلے کرنے ہیں تو ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مارنے کی بات ہے اس کو اگر آپ نے صحیح کرنا ہے تو ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, پاکستان کے ساتھ لوگوں کے ساتھ قانون سب کے لیے ایک برابر ہونا چاہیے, ہم اس کے لیے بیٹھنے کو تیار ہیں. لیکن دیکھیں نا بلوچ صاحب, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ میرے گھر پہ ڈاکہ مار کے جائیں اور آپ کہیں کہ ہم ڈاکو کے ساتھ بیٹھ جائیں اور آپس میں مکا کر لیں نا. سب سے پہلے تو یہ کہ ہماری خواتین کی سیٹیں واپس کریں, مائنورٹیز کی سیٹیں واپس کریں, پھر ہمارے فارم 45 کے ذریعے جو عوام نے ہمیں ووٹ دیا اس کے ذریعے فیصلہ کریں. صرف ہماری حق تلفی نہیں ہے, یہ عوام کی بھی حق تلفی ہے نا. کتنے ظلم اور جبر کے باوجود 8 فروری کو لوگ لائنوں میں لگے, اربوں روپے کا اس ملک کا جو ہے وہ غریب ملک کا اس ٹیکس پیئر کا پیسہ اس الیکشن کے اوپر لڑا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ابھی تک نتائج چینج کر رہے ہیں. آج بھی ہمارے گجرانوالے سے ایک کینڈیڈیٹ کو ریکاؤنٹنگ کے اندر جو ہے وہ 3700 ووٹ سے ہرا دی گیا. یہ کہاں کا انصاف ہے کہ الیکشن 8 فروری کو اور ابھی تک نتائج جو ہے وہ چینج کیے جا رہے ہیں. تو ایک ایک سیٹ سے فرق پڑتا ہے, ایک ایک حق کی آواز سے فرق پڑتا ہے. اب میرے سامنے تو ان ساری خواتین کی شکلیں ہیں. فار ایگزامپل ڈاکٹر یاسمین راشد کو دیکھ لیں, ان کی سیٹ چھین لی گئی, نواز شریف کے مقابلے میں زیادتی کی گئی. اور ریحانہ ڈار صاحبہ کو دیکھ لیں, ان کی سیٹ چھین لی گئی خواجہ آصف کے مقابلے میں. عالیہ حمزہ صاحبہ کو دیکھ لیں, ان کو زبردستی ہرا دیا گیا. یہ پابند سلاسل ہے ڈاکٹر یاسمین راشد, عائشہ بھٹا, عالیہ حمزہ. ہمارا خیال تھا کہ چلو ان خواتین کو ہم یہاں پہ ایڈجسٹ کر لیں گے, ان کو صلہ دے دیں گے ان کے پولیٹیکل ایکٹیویزم کا, آج ان کے ساتھ بھی حق مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے میم. جب بریک واپس آئیں گے تو پھر ہم بات کریں گے کہ یہ فارم 47 اور فارم 45 کا جو ہے معاملہ کیسے حل ہو سکتا ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد.